बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 6 जुलाई बरोज़ हफ्ता पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का तरनूल के मुकाम पर जलसा होने वाला था, लेकिन एकदम NOC मनसूख करके कैंसिल करके पुलिस का अमला वहाँ पे पहुँचा और वहाँ पर जो सामान था और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान थे, कुछ कारकुनान को गिरफ्तार किया और वहाँ से हटाया गया और कहा NOC मनसूख कर दी गई है। अब NOC मनसूख क्यों की, जलसा मनसूख क्यों किया? फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो अनाउंस किया गया कि जलसा मनसूख करने का बाकायदा तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ऐलान किया गया कि जलसा मनसूख किया जाए और शूरा के बाद जलसा यानी 10 मुहर्रम के बाद जलसा किया जाएगा। इनके पीछे वजूहात क्या है और क्यों मनसूख हुआ और DC ने क्यों जो NOC थी वो कैंसिल की, इस पर मैं तफसीलन बात करूंगा और आपको बताऊंगा कि आखिरकार वजह क्या थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्यों मनसूख किया, उसके पीछे क्या वजह थी और जो DC और जो एडमिनिस्ट्रेशन थी, जो हुकूमत की जानब से ये मनसूख किया NOC मनसूख किया, उसके पीछे क्या वजह थी। वैसे जो मेन वजह है, जो पहले बात करूंगा एडमिनिस्ट्रेशन की, कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक हाई कोर्ट की जानब से एक तारीख दी गई और वहाँ पर जो DC साहब थे, इस्लामाबाद के DC साहब ने वहाँ पर NOC जमा की और बाकायदा तौर पर उन्होंने बताया कि आप इस जगह पर तरनोल के मुकाम पर, एडमिनिस्ट्रेशन यानी DC की जानब से बताया कि आपने तरनोल के मुकाम पर आप जलसा कर सकते हैं, इजाज़त दी बाकायदा। और पहले तो मैं ये बताऊं कि 24 तारीख को, जब 24 जून को हियरिंग थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, तो वहाँ पर DC साहब ने कहा ठीक है जी, हम मुतफ़िका तौर पर कहा जी ठीक है, तरनोल के मुकाम पे आप जलसा करें, हम आपको NOC दे देते हैं। फिर 24 तारीख के बाद, 24 जून के बाद तकरीबन 4 जून तक इन्होंने DC साहब ने कोई NOC नहीं दी। जब 4 जून को दोबारा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत हुई तो वहाँ पर कहा जी DC साहब की तरफ से NOC नहीं दी गई और हमें बाकायदा तौर पर जलसा किया जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत की जानब से ये दरख्वास्त दायर की थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसा करने की इजाज़त दी जाए। जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज साहब ने पूछा तो DC साहब ने कहा जी हम तो इजाज़त देंगे, हम तो NOC, ये आपकी NOC, ये NOC ली, आप इजाज़त है आप करें। तो यानी 4 जून को इजाज़त दी, 5 जून यानी एक दिन रह गया था, एक दिन बाद जो है ना 6 जून को जलसे की तारीख दे दी। लेकिन अब ये था कि एक दिन में उन्होंने कहा जी एक दिन पहले आप NOC दे रहे हैं तो कैसे तैयारी करेंगे, लेकिन फिर भी जो PTI की क़यादत थी उन्होंने कहा ठीक है जी हम एक दिन में भी तैयारी कर लेंगे। आखिरकार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पूरी क़यादत, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर सारों ने तैयारी की, जलसे की भरपूर तैयारी की, भरपूर कंपेन की और तैयारी जोर शोर से जारी थी। और आखिरी मराहल में तैयारी जब दाखिल हुई जलसे की और तमाम जो इंतजाम थे वो मुकम्मल होने की तरफ पहुंचे तो इतने में पुलिस का अमला और जो मजिस्ट्रेट साहब हैं वो सारे पहुंच गए जलसागाह पहुंच गए और वहां कहा जी आपका, तो पहले तो सोशल मीडिया से पता चला जी NOC मनसूख कर दी गई, वहां पर आकर कहा जी आपकी NOC मनसूख कर दी गई है, लिहाजा आप जलसा नहीं कर सकते। और वजह क्या बताएगी कि मुहर्रम है और एक किसी शख्स ने दरखास्त दी है कि भाई यहाँ पे ये गाने लगाएंगे, ये शोर शराबा होगा, लिहाजा इनका मनसूख किया जाए। मुहर्रम है, मुहर्रम अभी शुरू ही नहीं हुआ। ये हुकूमत इतनी नेक और इतनी पाक और इतनी वो मोमन है कि मुहर्रम अभी शुरू ही नहीं हुआ, ये पहले से जी ये एक बहाना तलाश किया। असल जो था बहाना था, क्योंकि हुकूमत ने और जो हुकूमत के हैंडलर्स हैं इन्होंने ये समझा था कि एक दिन में ये क्या तैयारी करेंगे। जब अदारों ने इनको इतला दी कि बहुत बड़े काफिले खैबर पख्तूनख्वा से जलसे में शिरकत के लिए आ रहे हैं, उसके अलावा पंजाब से, इस्लामाबाद, रावलपिंडी में जब उनको पता चला, अदारों ने इतला दी कि वाकई खबरें दी कि पाकिस्तान जो रावलपिंडी इस्लामाबाद की आवाम इस जलसे में आने के लिए भरपूर तैयार है और भरपूर तैयारियां कर रही है, जोरों शोर से आने के लिए तैयार है, भरपूर तैयार है। तो जब उनको पता चला कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स और पाकिस्तानी इस्लामाबाद की, रावलपिंडी की आवाम और खैबर पख्तूनख्वा की आवाम इतनी बड़ी तादाद में जलसे में शिरकत करने के लिए आ रही है, तो ये इस कदर डर गए, इस कदर बौखलाहट का शिकार हो गए, हुकूमत भी, हुकूमत के हैंडलर्स भी इस कदर डर गए कि एक शख्स जो इसका नाम इमरान खान है वो जेल में 1 साल होने वाला है, 1 साल से जेल में, 1 साल बाद भी वो इस कदर डरे हुए हैं कि इमरान खान की गैर मौजूदगी में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसा करने की इजाजत नहीं दे रहे। और जिस तरह इन्होंने जलसा करने की इजाजत दी, इनको डर था कि पाकिस्तान की आवाम, इस्लामाबाद की और रावलपिंडी और KPK पंजाब की आवाम जिस टाइम वही जलसे में शिरकत करेगी और आलमी सतह पर इसको जब आलमी सतह पर मीडिया का जब कवरेज देगी, पूरी दुनिया देखेगी कि पाकिस्तानी आवाम और इमरान खान के साथ खड़ी है और इमरान खान की रिहाई का मुतालबा कर रही है, इमरान खान की गिरफ्तारी की मजम्मत कर रही है, तो इन पर बहुत बड़ा असर पड़ता है। बड़ा इनको डर था, खौफ था इस बात का, तो इसलिए इन्होंने रातों रात NOC मुअत्तल की और मुअत्तल करके इन्होंने जो है ना एक बहाना तलाश करके इनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसा करने की इजाजत नहीं दी। और ये एक बात मुझे समझ नहीं आ रही, इमरान खान जेल में 1 साल होने वाला है, उसके बाद भी ये निज़ाम इतना ज्यादा खौफजदा है, ये इतना शिकस्त
یہ اس قدر شکست مان لی ہے، اس قدر یہ نظام کمزور ہو چکا ہے، اس قدر یہ نظام ننگا ہو چکا ہے کہ عمران خان کی غیر موجودگی میں بھی پاکستان تحریک انصاف کو جلسہ کرنے کی اجازت نہیں جا رہی، اس قدر ڈرے ہوئے ہیں۔ اور پھر اب پاکستان تحریک انصاف کو جب یہ این او سی والا معاملہ ہوا تو این او سی والے معاملے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت ہے انہوں نے پریس کانفرنس کی، انہوں نے پھر یہ جلسہ منسوخ کرنے کا، جلسہ کینسل کرنے کا باقاعدہ اعلان کیا۔ اب اس پر پاکستان تحریک انصاف کے ورکر سے بڑے غصے میں ہیں اور بڑے غمزدہ بھی تھے، بڑے غصے میں بھی تھے، پارٹی قیادت کو برا بھلا بھی کہہ رہے تھے۔ اس بارے میں میں اپنی رائے ضرور دوں گا۔ دیکھیں جی، بہت ساری باتیں ہیں، ہم ورکرز ہیں، ہم نیچے والے طبقہ ہیں، ہم اپنی رائے، ہم اتنا سوچتے ہیں کہ یار یہ ایسے ہونا چاہیے تھا، ویسے ہونا چاہیے تھا، اس میں یہ اچھائی ہے، اس میں یہ برائی ہے، ہم یہ سوچ کے بتا سکتے ہیں۔ ایک جو پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ ہے، جو اس نظام کے اندر ہے، بیٹھی ہوئی ہے، اس کو بہت ساری اطلاعیں بھی آئیں گی، خبریں بھی آئیں گی، ان کے پاس ہم سے زیادہ اطلاع ہوں گی، ہم سے زیادہ خبریں ہوں گی۔ اگر انہوں نے جلسہ منسوخ کیا ہے تو اس کے پیچھے بھی بہت ساری وجوہات ہوں گی جو ہمیں پاکستانی عوام کو نہیں پتا، جو پاکستان کی ورکرز کو نہیں پتا۔ انہوں نے جو فیصلہ کیا وہ فیصلہ ٹھیک ہی ہوگا۔ ہمیں اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے تمام فیصلوں سے ہمیں ان کو ماننا پڑے گا، ان کا ساتھ دینا پڑے گا۔ ہمیں اختلافات نہیں، اس ٹائم اختلافات ہم برداشت ہی نہیں کر سکتے ہماری پارٹی کو نہیں۔ اگر انہوں نے منسوخ کیا ہے، انہوں نے مشترکہ طور پہ یہ فیصلہ کیا، اس کے پیچھے وجہ ہوگی، اس کے پیچھے اہم وجوہات ہوں گی جس کی وجہ سے کینسل کیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے ورکر سے درخواست کرتا ہوں کہ ایسے پی ٹی آئی لیڈرشپ پہ اس مشکل وقت میں ایسے آپ الزام تراشی مت کریں۔ اس ٹائم پی ٹی آئی لیڈرشپ کے ساتھ کھڑے ہوں۔ آپ کا غم و غصہ جائز ہے، آپ کا غم و غصہ 100% جائز ہے، اور میرا بھی یہی رائے ہے کہ عمران خان 1 سال ہونے والا جیل میں ہے، اس کے لیے تحریک کا آغاز کیا جائے۔ میری بھی یہ رائے ہے کہ عمران خان کو فوری طور پر کسی نہ کسی طرح ایک تحریک چلا کر، ایک احتجاج کر کے عمران خان کو کسی نہ کسی طریقے سے رہا کیا جائے۔ ہمارا لیڈر ہے، ہماری لیڈر پر ہماری جانیں قربان، ہماری سب کچھ قربان کرتے ہیں اپنے لیڈر پہ۔ ایک لیڈر جو ہمارے لیے جیل میں بیٹھا ہوا ہے، ہمارے لیے قربانیاں دے رہا ہے، ہماری آنے والی نسلوں کے لیے قربانیاں دے رہا ہے، اس پہ ہم قربان، ہماری جانیں قربان۔ لیکن اس وقت ایک جو ہم لیڈرشپ کے ساتھ، پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے ساتھ چلنا پڑے گا، جیسا وہ فیصلہ کریں گے اس فیصلے کو تسلیم کرنا پڑے گا۔ اور اس میں ضرور ایک اور، جس طرح کہ آپ خبریں سننے میں آ رہی ہیں سوشل میڈیا پہ، یہ چاہ رہے تھے کہ 9 مئی والا واقعہ کو دہرایا جائے، اور اس میں شاید صداقت تھی، اس میں کچھ سچائی تھی، جس کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف نے یہ جلسہ ملتوی کیا، ان کی لیڈرشپ نے ملتوی کیا۔ لیکن یاد رکھا جائے، عاشورہ کے بعد جو اسد کیسر صاحب نے کہا ہے کہ عاشورہ کے بعد یہ جلسہ 10 محرم کے بعد جلسہ ہم کریں گے لازمی، اگر پھر ہمیں این او سی نہ دی گئی تو ہم ڈنکے کی چوٹ پہ کریں گے۔ اور میں حکومت سے کہتا ہوں، خدا کے لیے ہوش کے ناخن لیں۔ اگر پاکستان تحریک انصاف اگر جلسہ کر لے گی تو کیا ہو جائے گا؟ خیبر پختونخوا میں بھی جلسے تو ہو رہے ہیں نا، اگر وہ جلسہ کر دے گی تو کیا ہوگا؟ یہ ہمارا آئین، ہمارا قانون یہ ہمیں اجازت دیتا ہے۔ ہمارا ملک ایک جمہوری ملک ہے، ہمیں آزادی دیتا ہے، ہمارا حق ہے کہ ہم احتجاج کریں، ہم جلسے کریں، پرامن احتجاج کریں، پرامن جلسے کریں۔ آپ کون ہوتے ہیں روکنے والے؟ آپ پہلے ہی مزید ننگے ہو چکے ہیں، آپ اور آپ کے ہینڈلر ننگے ہو چکے ہیں، مزید اپنے آپ کو ننگا نہ کریں۔ آپ کے اس حرکتوں کی وجہ سے، ان حرکتوں کی وجہ، آپ کیا کہتے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کا ورکر ڈر جائے گا، پاکستان تحریک انصاف کی لیڈر ڈر جائے گی؟ یہ آپ کی سوچ ہے۔ کل اگر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت جلسہ منسوخ نہ کرتی تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے کس قدر ایک عوام نکل آ گئی تھی، عوام راستے میں تھی، پاکستان تحریک انصاف کے ورکر سپورٹر راستے میں تھے، بڑے دور دور سے آئے ہوئے تھے، اور کس قدر غم و غصے میں تھے۔ وہ جلسہ کر سکتے تھے اور جلسہ ہو سکتا تھا، لیکن پاکستان تحریک انصاف آئین اور قانون پر یقین کرتی ہے، آئین اور قانون کے ساتھ کھڑی ہے، آئین اور قانون کی پاسداری کر رہی ہے، آئین اور قانون کو مان کر وہ یہ جو نظام ہے اس کے خلاف عمران خان کی جو گرفتاری ہے اس کے خلاف احتجاج کرے گی، قانونی طور پہ کرے گی، قانونی طور پہ چلنا چاہتی ہے پاکستان تحریک انصاف۔ لیکن آپ مجبور کر رہے ہیں، آپ کی فسطائیت دیکھیں، آپ کا جبر اور ظلم دیکھیں، آپ ابھی بھی ڈرے ہیں، ابھی بھی خوفزدہ ہیں۔ اس قدر آپ نے شکست مان لی ہے کہ عمران خان کی غیر موجودگی میں بھی آپ جلسہ کرنے کی، آپ جلسہ برداشت کرنے کی آپ میں قوت نہیں ہے، جرأت نہیں ہے، ہمت نہیں ہے۔ ہمت کریں، جگرا بنائیں اور دیں اجازت۔ اگر عمران خان اتنا مقبول نہیں ہے، عمران خان کے ساتھ عوام نہیں کھڑی ہوئی، اجازت دیں جلسہ کرنے کے۔ آپ جلسے سے بھی ڈر گئے ہیں، آپ جلسے سے بھی خوفزدہ ہیں۔
لیکن یاد رکھیے گا جلسہ ہوگا، ہر حال میں ہوگا، اور میں پاکستان تحریک انصاف کو ورکر سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے ایک متحد ہو کر اپنی لیڈرشپ کے ساتھ چلنا ہے، متحد ہو کر عمران خان کی گرفتاری کے خلاف ہم نے تحریک کا آغاز کرنا ہے، ہم نے متحد ہو کر عمران خان کو رہا کرنا ہے، ہم نے متحد ہو کر اب سوشل میڈیا پر بھی ایک عمران خان کی گرفتاری کے خلاف عمران خان کی رہائی کے لیے ہم نے ایک تحریک کا آغاز کرنا ہے، ایک کمپین کا آغاز کرنا ہے۔ ہم جس طرح کیا ہے سوشل میڈیا کو تمام پلیٹ فارم پر، سوشل میڈیا کے تمام پلیٹ فارم پر ہمارے پاکستان تحریک انصاف کے ٹائگرز بہت زبردست کمپین کر رہے ہیں، بہت زبردست کام کر رہے ہیں، سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ لیکن یہ تھوڑا سا وقت ہے، ہم سب نے ایک اتحاد میں متفق ہو کر ایک مل جل کر ایک عمران خان کی رہائی کے لیے ہم نے آواز بھی اٹھانی ہے اور اقدامات بھی کرنے ہیں۔ لیکن آپ نے ہمت نہیں ہارنی، آپ نے اسی طرح اس جدوجہد کا حصہ بننا ہے، اور انشاءاللہ جلد عمران خان رہا ہوگا۔ مجھے دیں اجازت، انشاءاللہ پھر اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔